जी जी हो जाएगा। हम यहाँ से दाखिल हुए थे, ये वो जगह है सारी है। टेक लगा के वो किया था। ये इतना बड़ा शहर नहीं, मतलब जो हम ये पहाड़ी ऊपर आए हैं ना, ये इसी के ऊपर सारा टाइप शहर आ जाता है। ये इतना कोई बहुत बड़ा शहर नहीं है। खुद अपने हाथों से तामिर किया जाता है।
حضرت علی نے اپنے ہاتھوں سے تعمیر کی تھی یہ مسجد. اس پہ تین دفعہ حملہ کیا, شہید کرنے کے لیے کوشش کی ہے, اوپر تیروں کے نشان ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی کے مسجد ہے. مسجد عبداللہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی جو ہیں ان کے نام پر ہے. طائف میں یہاں پر ہم نے نفل پڑھے, ماشاء اللہ مسجد بہت بڑی. یہ طائف میں ہم آئے ہیں مسجد عبداللہ. یہ ہے اس دور کے گھر ہیں جب رہتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ گھر چپتے ہیں, یہ قبیلے تھے, ابھی ان قبیلوں کا مجھے نام نہیں, مطلب یہ کون سے قبیلے اور یہ ٹوٹ گئے, جو یہ گھر تھے مطلب کنفرم نہیں ہے کون سے طائف تھے. یہ سارے جو چیزیں ابھی تک یہ ادھر کھڑی ہیں, یہ قبر کے اندر ہوئی ہیں, یہ ساری اسی دور کی کھڑی ہیں. ابھی ہم آگے جائیں گے تو آگے اور بھی مطلب صرف ڈالر میں ہوتی ہے, صرف گورنمنٹ کو اوور ٹیک کیسے کرتی ہے, پاور میں کیسے ہے. وہ گاڑی سے اترا ہے میرے کو کمبل بھی سستے ہیں, سستا پاکستانی لینا ہے جدہ میں بلد مارکیٹ ہے, لینا ہے ایک لینا ایک لینا, پھر آپ کو جدہ جانا چاہیے. یہ دیکھو بھائی اسلام آباد کی طرح بنایا ہے نا پہاڑی علاقے, صاف ستھرا ہے,
تھکے ہوئے ہارے ہوئے ہیں نا بھائی. یہ آپ کی رائٹ سائڈ پہ مسجد عبداللہ بن عباس ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا عبداللہ بن عباس. عبداللہ بن عباس یہ نام بھی لکھا ہوا نا جی, عبداللہ بن عباس. ہمارے کمانے والے نہیں ہیں, ملتا ہے. ہاں لوگ جو بھی کریں گے تو وہ کرے گا یار. ابھی آپ کدھر اتاروں گے مسجد عبداللہ بن عباس؟ آپ میرے نمبر پہ مس کال دیں سب سے پہلے, جلدی کرو. جلدی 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 جلدی. آپ نے کہاں جانا ہے؟ میں آپ کو چھوڑ کے بھاگ. ادھر پارکنگ کا بہت مسئلہ ہے سر. میں پارک ادھر مجھے 1000 ریال کیک فائن ہوا, 850 کیک فائن ہوا. ادھر فائن بہت ہوتے ہیں. 059 سمیل کیسی ہے یہاں؟ کیوں سمیل کیسی ہو رہی ہے؟ نہیں نہیں وہ پھینک لے کے جا رہا ہے پارکنگ کے لیے بھی. بھائی یہ پارکنگ کا ہے. یہ دیکھو نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان گلیوں کے اندر جاتے تھے یار. مرحبا مرحبا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مرحبا مرحبا. جزاک اللہ جزاک. بس یہ کیا آڑو؟ لا لا هذا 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 خمسة خمسة اب یہ صاحب یہ جو گلیاں ہیں نا مطلب یہ جو آپ کو کچا کچا نظر آ رہی ہے یہ سارا اسی دور کھڑا ہے. پھر بعد میں ترکی کی حکومت آئی تھی انہوں نے یہ نیچے بھی اس کو پکا کیا تھا اور اوپر بھی اس کو پکا کیا تھا. یہ ایک دیوار رہ گیا جب ترکی کو آئی تھی نا حکومت اسی ٹائم انہوں نے پھر یہ مسجد داس اسی ٹائم انہوں نے تعمیر کی تھی. یہ جب مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جاؤں ان گلی سے گزر کے جاتے تھے. سبحان اللہ. ابھی کچھ یوٹیوبر اس چیز کو مدینہ میں شو کر رہے ہیں کہ مدینہ میں دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان گلیوں سے جاتے تھے. یہ جو آگے مسجد اداس آ جاتی ہے نا جی یہ اسی جگہ پر جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے. سبحان اللہ. وہ جو زیارات ہوتی ہیں نا ان چیزوں کو ترکی نے محفوظ کیا تھا. سعودی گورنمنٹ ان کو ختم کرنے کی کوشش کرتی ہے نا, انہوں نے ان چیزوں کو محفوظ کیا تھا. یہ زیارت بنائی تھی سیف کر دیں سعودی گورنمنٹ. یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے اس مسجد. میٹھی ہیں یا ماشاء اللہ اس کے انگور بھی بہت زیادہ ہے. کیا نام ہے یہ مسجد کا؟ مسجد اداس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچی دیواریں تھی صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں سے داخل ہو کے اس مسجد کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا بیٹھے تھے. یہ وہ مسجد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اداس کے اندر آ کے بیٹھے تھے طائف کے اندر. انگور پیش کیے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پر جہاں بیٹھے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں سے داخل ہوئے تھے اس رسد اور یہ مسجد اداس میں آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف رکھی تھی. اب شرارتی بچوں کو کہتے تھے یہ چھوٹی سی مسجد ہے ادھر آپ نے اس ٹائم تو نہیں تھی کہ انہیں سیف کیا بھائی یہاں آپ کے آ کے تشریف رکھا تھا. یہاں پھر انگور پیش کیے تھے. یہ وہ جگہ ہے ساری ہے طائف کے مقام پہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرداروں کو دعوت دینے کے لیے گئے تھے.
سرداروں کو دعوت دینے کے لیے انہوں نے شرارتی بچے ان کے پیچھے لگا دیتے اس رستے میں، یا سارے کسی دور میں عبوروں کے باغ ہوتے تھے. مطلب ادھر کوئی قبیلے کا سردار رہا کرتا، ادھر یہاں کسی قبیلے کا سردار رہا کرتا تھا. یہ سعودی گورنمنٹ کے اندر ہے، مطلب جس طرح ہمارے سارے گھر ہوتے تھے اس طرح کوئی سعودی یہ قبضہ کر کے. یہ جی ہم طائف کی گلیوں میں پھیر رہے ہیں، طائف کا مقام ہے یہ، وہ پہاڑ ہے. ٹیک لگا کے وہ کیا تھا، یہ مسجد کا کنواں ہے، یہ مسجد بنا دی تھی اس دور میں. فون مبارک آپ نے فون مارا تھا شرارتی بچوں نے، تو آپ نے اس پتھر پتھر پر ٹیک لگائی تھی. یہ وہ جگہ ہے جہاں حضرت جبریل علیہ السلام آئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ حکم دیتے تو ان کو آپس میں پتھروں کو ملا دے. وہ پتھر جو اوپر سے کافروں نے پھینکا تھا، یہ پتھر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد میں تشریف رکھا ہوئے تھے جب تشریف فرما تھے. وہ ختم ہو گیا نظام یار، 10-12 گلاس جو تھے ابھی یہ بھی پی لیا، ابھی یہ پی لیا معلوم کر لیا. اب واش روم ہے تو مجھے بتا دے، چلو یہ چلا جائیے سامنے واش روم ہو جائے. تنگ ہے تمہارے سے، کہاں سے لگڑ پگڑ کو ہم آ گئے. اکثر ہی ٹرین نہیں جو ادھر سے اتارے گا، پیچھے ڈبے میں چڑھ چھوٹے.